वीरान हवेली का दरवाज़ा सीज़न 1। ये वाक़या 2019 की सर्दियों का है, जब मैं अपने मामों के गांव चंद दिन गुजारने गया था। गांव शहर से काफ़ी दूर था, इर्द-गिर्द खेत, पुराने दरख्त और लंबी सुनसान सड़कें। गांव के आखिर में एक वीरान हवेली थी, जिसके बारे में मशहूर था कि वहां कोई नहीं जाता। लोग कहते थे कि जो भी मगरिब के बाद इसके करीब गया वो तो बीमार हो गया, अब फिर इसने ऐसी चीज़ देखी जिसका जिक्र वो कभी खिल कर ना कर सका। मैं शुरू में उन बातों को महज ड्रोनी कहानियां समझता था। एक रात खाने के बाद मैं और मेरा कजिन अदील छत पर बैठे थे। बिजली बंद थी और आसमान पर बादल छाए हुए थे। अचानक दौर हवेली की तरफ से एक मध्यम सी रोशनी नजर आई, जैसे किसी ने अंदर लालटेन जलाई हो। अदील ने फौरन नजरें हटा लें और बोला, इधर मत देख, वहां कुछ ठीक नहीं है। मगर मेरे अंदर तजस्सुस बढ़ चुका था। अगली रात में अकेला ही इस हवेली की तरफ निकल गया। सर्द हवा चल रही थी और दरख्तों की शाखें आपस में टकराकर अजीब सी आवाज पैदा कर रही थी। जैसे ही मैं हवेली के मरकजी दरवाजे के करीब पहुंचा, मुझे महसूस हुआ कि दरवाजा आहिस्ता आहिस्ता खुद ब खुद चरचरा कर खिल रहा है। मैं ठिठक गया। अंदर मुकम्मल अंधेरा था, लेकिन वही मध्यम रोशनी अंदर के किसी कमरे से आ रही थी। मैं हिम्मत करके अंदर दाखिल हुआ। फर्श पर गर्द की मोटी तह जमी हुई थी, दीवारों पर पुरानी तस्वीरें लटक रही थीं, जिनके चेहरे मांद पड़ चुके थे। अचानक मुझे ऊपर की मंजिल से कदमों की चाप सुनाई दी। वो आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियों की तरफ बढ़ रही थी, जैसे कोई नंगे पांव चल रहा हो। मेरा दिल जोर जोर से धड़कने लगा। सीढ़ियों के नीचे खड़े खड़े मैंने ऊपर देखा। वहां एक सफेद कपड़ों में मलबूस साया खड़ा था। इसका चेहरा साफ नजर नहीं आ रहा था, मगर उसकी आंखें गैर मामूली तौर पर सिया थीं। वो आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां उतरने लगा। हर कदम के साथ सीढ़ियों की लकड़ी चरचरा रही थी। मैं पीछे हटने लगा, मगर मेरे पांव जैसे जमीन से चिपक गए थे। अचानक पूरे घर में तेज हवा चलने लगी, हालांकि खिड़कियां बंद थीं। दीवारों पर लटकी तस्वीरें एक साथ हिलने लगे। मुझे अपने कान के करीब किसी की सरगोशी सुनाई दी, तुम्हें यहां नहीं आना चाहिए था। मेरी सांस रुकने लगी। मैंने चीखने की कोशिश की, मगर आवाज हल्क में ही अटक गई। वो साया अब बिल्कुल मेरे सामने था। इसका चेहरा अचानक वाज़ेह हुआ। आंखों की जगह गहरा सिया खला था, जैसे अंदर कुछ भी ना हो। इसके होंठ हरकत में आए, मगर आवाज चारों तरफ से गूंजी, ये घर खाली नहीं है। अचानक इसके पीछे मजीद साए नमूदार होने लगे, जैसे दीवारों से निकलकर मेरी तरफ बढ़ रहे हों। मैंने पूरी ताकत लगाकर खुद को हरकत दी और दरवाजे की तरफ भागा। पीछे से कदमों की आवाज तेज होती जा रही थी। जैसे ही मैं दरवाजे से बाहर निकला, वो जोर से बंद हो गया। मैं जमीन पर गिर पड़ा और कुछ लम्हों के लिए होश खो बैठा। जब आंख खिली तो सुबह हो चुकी थी। गांव के चंद लोग मेरे इर्द गिर्द खड़े थे। उन्होंने बताया कि वो मुझे हवेली के दरवाजे के सामने बेहोश पड़ा देख कर लाए। मैंने कांपती आवाज में रात का वाकया सुनाया। सब खामोश हो गए। एक बूढ़े शख्स ने आहिस्ता से कहा, 25 साल पहले इस हवेली में एक खानदान पुरअसरार आग में जल गया था। तब से वहां रोशनी खुद जलती है और कदमों की आवाजें सुनाई देती हैं। मैंने अपनी कलाई पर नजर डाली तो वहां नील पड़े हुए थे, जैसे किसी ने जोर से पकड़ा हो। मगर सबसे खौफनाक बात यह थी कि मेरे कपड़ों पर बारीक राख जमी हुई थी और इसमें से हल्की सी जली हुई लकड़ी की बो आ रही थी। इसी रात से मुझे अक्सर नींद में वही सीढ़ियों की चरचराहट सुनाई देती है, और कभी कभी मैं खोलूं तो कमरे के कोने में वही सिया आंखों वाला साया खड़ा नजर आता है, जैसे वो अब इस वीरान हवेली तक महदूद ना रहा हो। वीरान हवेली का दरवाज़ा सीज़न 2। मैंने सोच लिया था कि इस वाक़ये को वहीं छोड़ दूंगा, मगर वो मुझे छोड़ने को तैयार नहीं था। गांव से वापस शहर आकर भी हर रात ठीक 3 बजे मेरी आँख खिल जाती। कमरे में मुकम्मल खामोशी होती, मगर चंद लम्हों बाद लकड़ी के चरचराने जैसी आवाज़ सुनाई देती, जैसे कोई आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियाँ उतर रहा हो। मसला ये था कि मेरे फ्लैट में कोई सीढ़ियाँ थी ही नहीं। शुरू में मैंने इसे ज़हनी दबाव समझा, मगर एक रात मामला बदल गया। मैंने वाज़े तौर पर अपने कमरे के दरवाजे के बाहर कदमों की चाप सुनी। आहिस्ता, नाप तोल कर।
जैसे कोई जान बूझ कर मुझे अपनी मौजूदगी का एहसास दिलाना चाहता हो। मेरा गला खुश्क हो गया। मैं बिस्तर पर सीधा लेटा रहा और दरवाजे की तरफ देखता रहा। दरवाजे के नीचे से रोशनी की हल्की सी लकीर आ रही थी, मगर फिर इस लकीर पर एक साया नमूदार हुआ। वो साया रुका और फिर दरवाजे पर 3 हल्की दस्तकें हुईं। ठक ठक ठक। मेरी सांस रुक गई। मैं अकेला रहता था। बाहर कोई नहीं हो सकता था। मैंने हिम्मत करके आवाज दी, कौन है? जवाब में खामोशी छा गई। फिर वही सरगोशी, बिल्कुल वैसी ही जैसी हवेली में सुनी थी, ये घर खाली नहीं है। मैं झटके से उठा और दरवाज़ा खोल दिया। बाहर कोई नहीं था। राहदारी सुनसान थी, मगर फर्श पर हल्की सी राख बिखरी हुई थी, जैसे किसी जली हुई चीज़ की धूल। मैंने फौरन दरवाज़ा बंद किया, मगर इस रात नींद ना आ सकी। अगले दिन मैंने फैसला किया कि मैं दोबारा गांव जाकर इस हवेली के बारे में मज़ीद जानूंगा। अंदर कहीं न कहीं एहसास था कि जब तक इस राज को समझूंगा नहीं, ये मेरा पीछा नहीं छोड़ेगा। गांव पहुंचकर मैं सीधा इसी बूढ़े शख्स के पास गया जिसने पिछली बार आग वाले वाकये का जिक्र किया था। इसने मुझे गौर से देखा और आहिस्ता से कहा, तुम्हारे पीछे वो आ गई है ना? मेरे जिस्म में सनसनी दौड़ गई। मैंने हाँ में सर हिलाया। इसने बताया कि 25 साल पहले जो खानदान जलकर मरा था, इसमें एक लड़की बच गई थी। लोग कहते थे कि वो आग लगने से पहले ही बदल चुकी थी। वो अक्सर कहती थी कि इसे घर में साए नजर आते हैं। एक रात आग भड़क उठी। सब जल गए सिवाय इस लड़की के। मगर अगली सुबह वो भी गायब थी। ना लाश मिली, ना कोई निशान। तब से हवेली में रोशनी जलती है और साए चलते हैं। मैंने पूछा, क्या वो अब भी वहां है? बूढ़े ने जवाब दिया, नहीं। अब वो जगहों से बंधी नहीं रही। जो इसे देख लेता है वो इसके साथ चली जाती है। वो इसके साथ आ जाती है। इसी रात मैंने हवेली का रुख किया, इस बार अकेला नहीं बल्कि मोबाइल कैमरा साथ लेकर। मैं सच को कैद करना चाहता था। हवेली पहले से ज्यादा वीरान लग रही थी। जैसे ही मैं अंदर दाखिल हुआ, दरवाज़ा खुद ब खुद बंद हो गया। अंदर शदीद डांसेस थी। मेरी सांस से धुआं निकल रहा था। ऊपर वाली मंजिल से रोशनी आ रही थी। मैं आहिस्ता आहिस्ता सीढ़ियां चढ़ा। हर कदम के साथ दिल की धड़कन तेज होती जा रही थी। जैसे ही मैं ऊपर पहुंचा, वही सफ़ेद लिबास में मलबूस साया राहदारी के आखिर में खड़ा था। इस बार उसका चेहरा पहले से ज्यादा वाज़े था। आंखों की जगह सियाही अब भी थी, मगर उसके होंठों पर हल्की सी मुस्कुराहट थी। मैंने कांपते हाथों से कैमरा इसकी तरफ किया। स्क्रीन पर कुछ नजर नहीं आ रहा था, सिर्फ खाली राहदारी। मगर मेरी आंखों के सामने वो मौजूद थी। अचानक वो तेजी से मेरी तरफ बढ़ी। मैं पीछे हटा, मगर दीवार से जा टकराया। इसका चेहरा मेरे बिल्कुल करीब था। इसके होंठ हिले, मगर आवाज मेरे जहन में गूंजी, आग ने हमें आजाद किया, अब तुम भी देखोगे। अचानक पूरे कमरे में जली हुई लकड़ी की बो फैल गई। दीवारें सिया पड़ने लगें, जैसे दोबारा आग भड़क उठी हो। मैंने चीखने की कोशिश की, मगर आवाज ना निकली। मेरे इर्द गिर्द साए जमा होने लगे। वो सब मुझे घेरे खड़े थे। फिर अचानक सब कुछ खत्म हो गया। मैं हवेली के बाहर जमीन पर पड़ा था। सुबह हो चुकी थी। मेरा कैमरा मेरे हाथ में था। मैंने कपकपाते हुए वीडियो चेक की। वीडियो में मैं अकेला सीढ़ियां चढ़ रहा था। फिर अचानक मेरे पीछे एक धुंधला सा साया नमूदार हुआ। वो मेरे बिल्कुल करीब आया और वीडियो अचानक बंद हो गई। मैंने गहरी सांस ली, मगर तब मेरी नज़र कैमरे की स्क्रीन पर पड़ी। सिया स्क्रीन में मेरा अक्स नजर आ रहा था, मगर मेरे पीछे बिल्कुल मेरे कंधे के साथ वही सिया आंखों वाला चेहरा साफ दिखाई दे रहा था। और इस बार वो मुस्करा रहा था। वीरान हवेली का दरवाज़ा, सीज़न 3। मैंने कैमरे वाली वीडियो बार बार देखी, हर बार उम्मीद की कि शायद वो साया मेरा वहम हो, रोशनी का धोखा हो, मगर हर दफ़ा वही मंजर सामने आता। मैं सीढ़ियां चढ़ रहा था और मेरे पीछे धुंध से बनता हुआ एक वजूद आहिस्ता आहिस्ता मेरा ताक़ुब कर रहा था। सबसे खौफनाक
لمحہ وہ تھا جب ویڈیو بند ہونے سے 1 سیکنڈ پہلے اس کا چہرہ بالکل واضح ہو جاتا تھا۔ سیاہ آنکھیں اور ہونٹوں پر مسکراہٹ۔ شہر واپس آ کر میں نے وہ ویڈیو اپنے لیپ ٹاپ میں منتقل کی۔ جیسے ہی فائل کاپی ہوئی، کمرے کی لائٹس ہلکی ہلکی ٹمٹمانے لگیں۔ میں نے سمجھا وولٹیج کا مسئلہ ہوگا، مگر پھر اسکرین خود بخود آن ہوئی۔ ویڈیو خود چلنے لگی، حالانکہ میں نے اسے کھولا ہی نہیں تھا۔ اس بار ویڈیو میں ایک نئی چیز نظر آئی۔ سیڑھیوں کے اوپر دیوار پر جلنے کا ایک نشان تھا جو پچھلی بار مجھے یاد نہیں تھا۔ وہ نشان آہستہ آہستہ پھیل رہا تھا، جیسے اسکرین کے اندر آگ دوبارہ بھڑک رہی ہو۔ کمرے میں اچانک وہی جلی ہوئی لکڑی کی بو بھر گئی۔ میں نے گھبرا کر لیپ ٹاپ بند کیا، مگر اسکرین سیاہ ہونے کے باوجود اس میں اپنا عکس نظر آ رہا تھا۔ اور میرے عکس کے پیچھے وہ کھڑی تھی، اس بار پہلے سے زیادہ قریب۔ میں نے جھٹکے سے مڑ کر دیکھا، کمرہ خالی تھا، مگر جب دوبارہ اسکرین کی طرف دیکھا تو وہ غائب تھی۔ اسی رات 3 بجے میری آنکھ کھلی۔ اس بار قدموں کی آواز نہیں آئی۔ اس کی جگہ ہلکی ہلکی کھانسی کی آواز سنائی دی، جیسے کوئی دھوئیں میں سانس لینے کی کوشش کر رہا ہو۔ میرا دل بیٹھنے لگا۔ آواز میرے کمرے کے اندر سے آ رہی تھی۔ میں نے آہستہ سے سر اٹھایا۔ کمرے کے کونے میں اندھیرا کچھ زیادہ گہرا تھا، جیسے وہاں روشنی پہنچ ہی نہ رہی ہو۔ پھر اس اندھیرے میں 2 سیاہ آنکھیں کھلیں۔ میرا جسم سن ہو گیا۔ وہی وجود آہستہ آہستہ روشنی میں آیا۔ اس کے کپڑے جلے ہوئے تھے، کناروں سے راکھ جھڑ رہی تھی۔ اس کے بال بکھرے ہوئے تھے اور چہرہ ادے جلا ہوا دکھائی دیتا تھا، مگر آنکھیں اب بھی خالی سیاہی تھیں۔ اس نے ایک قدم آگے بڑھایا۔ فرش پر اس کے قدموں کے نیچے سیاہ نشان بن گئے، جیسے جلنے کے دھبے۔ تم نے ہمیں دیکھ لیا ہے، اس کی آواز اس بار میرے ذہن میں نہیں بلکہ کمرے میں گونجی۔ میں نے ہمت کر کے پوچھا، تم کیا چاہتی ہو؟ وہ چند لمحے خاموش رہی، پھر بولی، سچ، جسے آگ میں چھپا دیا گیا تھا۔ اگلے دن میں دوبارہ گاؤں گیا۔ اس بار میرا ارادہ صرف دیکھنے کا نہیں بلکہ جاننے کا تھا۔ میں نے پرانے ریکارڈ دیکھنے کی کوشش کی۔ گاؤں کے تھانے میں پرانی فائلیں موجود تھیں۔ کافی تلاش کے بعد مجھے آگ والے واقعے کی رپورٹ ملی۔ اس میں لکھا تھا کہ آگ شارٹ سرکٹ سے لگی تھی، مگر ایک بات عجیب تھی۔ رپورٹ میں ذکر تھا کہ آگ سب سے پہلے اوپر والے کمرے میں لگی، حالانکہ بجلی کا مین بورڈ نیچے تھا۔ مزید پڑھنے پر پتہ چلا کہ اس خاندان کے خلاف زمین کے جھگڑے کا مقدمہ چل رہا تھا۔ کچھ لوگوں نے دھمکیاں بھی دی تھیں، مگر کیس کبھی آگے نہیں بڑھا۔ فائل اچانک بند کر دی گئی تھی۔ جب میں حویلی پہنچا تو دروازہ پہلے ہی کھلا ہوا تھا۔ اندر غیر معمولی خاموشی تھی۔ میں سیدھا اوپر گیا۔ اس کمرے کی دیوار پر وہی جلنے کا نشان موجود تھا جو ویڈیو میں دیکھا تھا۔ میں نے ہاتھ لگا کر دیکھا، دیوار ٹھنڈی تھی مگر نشان تازہ لگ رہا تھا۔ اچانک کمرے کا دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ کمرے میں دھواں بھرنے لگا۔ میں نے کھڑکی کی طرف دوڑنے کی کوشش کی، مگر سلاخیں نمودار ہو چکی تھیں، حالانکہ پہلے وہاں کچھ نہیں تھا۔ دھوئیں کے درمیان وہ ظاہر ہوئی۔ اس بار اس کے پیچھے مزید سائے تھے، مرد عورتیں جیسے پورا خاندان۔ ہمیں آگ نے نہیں مارا، اس کی آواز گونجی، ہمیں بند کر کے جلایا گیا تھا۔ دیواروں پر مناظر ابھرنے لگے، جیسے کوئی پرانی فلم چل رہی ہو۔ میں نے دیکھا کہ چند لوگ دروازہ باہر سے بند کر رہے تھے۔ اندر چیخیں گونج رہی تھیں، آگ پھیل رہی تھی، اور پھر وہ لڑکی، وہی سایہ، دروازے پر دستک دے رہی تھی۔ منظر اچانک ختم ہو گیا۔ کمرہ دوبارہ خالی تھا، دھواں غائب، دروازہ آہستہ سے کھل گیا۔ میں کانپتے قدموں سے باہر نکلا۔ میرا سانس بحال ہو رہا تھا، مگر ذہن میں ایک ہی بات گونج رہی تھی، یہ حادثہ نہیں تھا، قتل تھا۔ جیسے ہی میں سیڑھیاں اترنے لگا، پیچھے سے اس کی آواز آئی، سچ کو باہر لاؤ، ورنہ آگ تم تک بھی پہنچے گی۔ میں نے مڑ کر دیکھا۔ وہ راہداری کے آخر میں کھڑی تھی۔ اس بار اس کی آنکھوں میں سیاہی کے بجائے ہلکی سی چمک تھی، غصے اور انتظار کی چمک۔ اور تب مجھے احساس ہوا، یہ کہانی ختم نہیں ہوئی، یہ صرف شروع ہوئی ہے، کیونکہ سچ کو دفن کرنے والے لوگ شاید ابھی زندہ ہیں۔
اور وہ نہیں چاہتے کہ حویلی کا دروازہ دوبارہ کھلے۔ ویران حویلی کا دروازہ سیزن 4۔ جب میں واپس شہر آیا تو سب کچھ معمول کی زندگی جیسا تھا، مگر میرے اندر کچھ پل بھر کو بھی سکون نہیں تھا۔ رات 3 بجے وہی قدموں کی چاپ سنائی دیتی، مگر اب آواز قریب سے نہیں بلکہ اندر سے آتی، جیسے کوئی میرے ذہن میں قدم رکھ رہا ہو۔ روز بستر پر لیٹتے ہی وہی سرگوشیاں شروع ہو جاتی، سچ اب سامنے آئے گا۔ ایک رات جب میں سو رہا تھا تو خواب میں وہ ویران حویلی سامنے آ گئی۔ سیڑھیاں دھڑ دھڑ آہستہ آہستہ جھنجھنا کر نیچے آ رہی تھیں۔ جیسے ہی میں نے نظر اٹھائی وہی سفید پوش وجود میرے سامنے تھا، مگر اس بار اس کے پیچھے کوئی سایہ نہیں تھا، بلکہ ایک مکمل چہرہ جس پر جلنے کے نشانات ایک خوفناک مسکان کی طرح پھیلے ہوئے تھے۔ اس نے کہا، تم نے ہمیں آزاد کر دیا، اب ہم تمہارے ساتھ آئیں گے۔ میں چونک کر اٹھ گیا، پسینے میں شرابور دل زور زور سے دھڑکا رہا تھا۔ میں نے اپنے کمرے کی روشنی جلا کر وقت دیکھا، رات کے ٹھیک 3 بج رہے تھے۔ اسی لمحے دروازے کی جانب دھیمی سی کھڑکھڑاہٹ سنائی دی۔ میں نے سانس روک لی، دروازہ کھولا تو سامنے کچھ نہ تھا، صرف ایک راکھ بھری ڈبیا پڑی تھی جس پر لکڑی کی جلتی ہوئی خوشبو محسوس ہو رہی تھی۔ اگلے دن میں نے فیصلہ کیا کہ میں اس راکھ کی اصل حقیقت معلوم کروں گا۔ میں نے شہر کے ایک آرکیولوجی کے پروفیسر ڈاکٹر کافور سے ملاقات کی۔ جب میں نے وہ راکھ دکھائی تو اس کی آنکھیں کھل گئیں۔ یہ عام راکھ نہیں، یہی وہ نشان ہے جو پراسرار توانائی کو روشن کرتے ہیں، وہ بولے۔ ڈاکٹر نے بتایا کہ کچھ روایات میں ایسی راکھ کو روحانی نشانی کہا جاتا ہے، کسی شدید منفی واقعے کی باقیات جو ختم نہیں ہوتی بلکہ قوت جمع کرتی ہے۔ رات ڈھلتے ہی میں دوبارہ ویران حویلی کی طرف روانہ ہوا۔ اس بار میں اکیلا نہیں تھا، ڈاکٹر کافور بھی میرے ساتھ آئے۔ حویلی اندر سے اسی سرد خاموشی میں ڈوبی ہوئی تھی۔ ہم نے دروازہ کھولا تو اندر کی ہوا جیسے پلٹ کر ہماری رگوں میں گھس گئی۔ دیواروں پر جلنے کے نشان بدلتے جا رہے تھے، جیسے دیواریں سانس لے رہی ہوں۔ ہم اوپر کی جانب بڑھے تو ایک عجیب روشنی سامنے آ رہی تھی، وہی وہ کمرہ جس میں سب کچھ شروع ہوا تھا۔ جیسے ہی ہم اندر داخل ہوئے دروازہ خود بخود بند ہو گیا۔ ڈاکٹر نے کمپاس نکالا تو وہ گھومنے لگا، سیدھے کمرے کے ایک کونے کی طرف اشارہ کرتے ہوئے۔ وہاں ایک پرانا آئینہ ٹھاٹھے مار رہا تھا، مگر اس میں ہماری عکاسی نہ تھی بلکہ ایک سیاہ خلا نظر آ رہا تھا۔ اچانک آئینے میں کسی نے انگلی اپنے ناخنوں سے لکیر کھینچی۔ اب تم اندر آؤ۔ ڈاکٹر کانپ کر رہ گئے۔ میں نے ہمت کر کے دیکھا تو آئینے کے اندر ایک راکھ بھری راہداری نظر آئی جس کے آخر میں روشنی کا ایک نقطہ جل رہا تھا۔ ہم نے قدم بڑھایا، مگر جیسے ہی پاؤں راکھ پر پڑے جگہ کی دیواریں کانپنے لگیں۔ دیواروں کے نشانات خود بخود شکلیں بناتے جا رہے تھے، جلتے چہرے، چیختی خواتین، اور وہ لڑکی جس نے مجھے پہلی بار اس ویران حویلی میں دیکھا تھا۔ ایک دم وہ آئینہ چمکا اور ایک آواز گونجی، اب تم بھی ہمیں سمجھو گے، ہم تمہیں ہمیشہ کے لیے اپنی راہ میں کھینچ لیں گے۔ ہم نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی مگر دروازہ بند تھا۔ روشنی تیز ہوتی گئی اور پھر اچانک سب کچھ غائب ہو گیا۔ میں ہوش سنبھالا تو ڈاکٹر میرے کندھے پر ہاتھ رکھے کھڑے تھے۔ باہر صبح کی روشنی تھی، مگر میرے ہاتھ پر سوئی کے نشان تھے، جیسے کسی نے مجھے مضبوطی سے پکڑا ہو۔ ڈاکٹر نے آہستہ سے کہا، یہ ختم نہیں ہوا، بس اب تم نے دیکھ لیا ہے۔ جب میں نے نیچے اپنی جیب چھانی تو وہی راکھ کی ڈبیا وہاں موجود تھی، مگر اس پر نئے نشان ابھر آئے تھے، وہی وہ سیاہ آنکھوں والا چہرہ جس کی مسکان اب اور زیادہ واضح تھی۔ اور تب مجھے احساس ہوا، یہ دروازہ صرف دیوار لکڑی کا نہیں تھا، یہ ایک راہداری تھی جو اب ہر رات میرے خواب میں واپس آتی ہے، اور وہ ہر بار مجھے پکارتی ہے، آؤ، ابھی ختم نہیں ہوا۔ ویران حویلی کا دروازہ سیزن 5۔ اس رات کے بعد خواب اور حقیقت کے درمیان حد مٹنے لگی۔ میں جاگتا تو بھی وہی سرگوشیاں سنائی دیتی، سوتا تو بھی وہی راکھ بھری راہداری سامنے آ جاتی۔ ڈاکٹر کافور نے مجھ سے رابطہ کم کر دیا تھا۔ آخری بار جب میں نے انہیں فون کیا تو انہوں نے صرف اتنا کہا، کچھ دروازے بند ہی رہیں تو بہتر ہے، اور لائن کٹ گئی۔ میں نے اگلے دن ان کے دفتر جا کر دیکھا تو وہ خالی تھا۔
मेज पर गिर्द जिमी हुई थी जैसे महीनों से कोई आया ही ना हो। लेकिन मैं तो कल ही वहां गया था। इसी शाम मेरे दरवाजे पर दस्तक हुई। 3 बार। ठक ठक ठक। मैं जानता था ये कौन है, मगर इस बार मैंने दरवाज़ा खोल दिया। बाहर कोई इंसान नहीं था। फर्श पर राख की एक लकीर बनी हुई थी जो सीढ़ियों की तरफ जा रही थी, जैसे किसी ने जलते कदमों से रास्ता बनाया हो। मैं इस लकीर के पीछे चलता गया। सीढ़ियां गिल्ली, फिर सड़क, और मुझे होश तब आया जब मैं गांव के रास्ते पर खड़ा था। मैं ने शहर से गांव तक का सफ़र कैसे तय किया मुझे याद नहीं। हवेली सामने थी, मगर इस बार वो पहले जैसी वीरान नहीं लग रही थी। इसकी खिड़कियों में मध्यम नारंगी रोशनी जल रही थी, जैसे अंदर आग की लो हो। दरवाज़ा खुला हुआ था और अंदर से धीमी सरगोशियां आ रही थीं, एक नहीं कई आवाज़ें। मैं अंदर दाखिल हुआ तो दीवारें बदल चुकी थीं। अब वो जली हुई नहीं थीं, बल्कि इन पर काले धुएं से अल्फाज लिखे थे, सच बाहर लाओ। हम जिंदा जलाए गए, वो अब भी जिंदा है। मेरा दिल जोर से धड़का। मैं सीधा ऊपर वाले कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा आहिस्ता से खुला और वो वहां मौजूद थी, मगर इस बार वो अकेली नहीं थी। इसके पीछे वही खानदान खड़ा था जिनके चेहरे अब वाजे थे, जले हुए मगर आंखों में इल्तिजा। वो लड़की आगे बढ़ी। इसकी आवाज़ अब साफ थी, सरगोशी नहीं। उन्होंने हमें ज़मीन के लिए मारा, हवेली हथियाने के लिए। आग हादसा नहीं थी। दरवाज़ा बाहर से बंद किया गया था। अचानक मेरे ज़हन में एक चेहरा उभरा, गांव का वो बूढ़ा शख्स जिसने मुझे पहली बार कहानी सुनाई थी। इसकी आंखों में वही चमक थी जो मैंने आईने में देखी थी। कमरा कांपने लगा। दीवारों पर मनाजिर उभर आए। मैंने देखा वही बूढ़ा आदमी, मगर जवानी में, चंद लोगों के साथ दरवाज़ा बंद कर रहा था। अंदर से चीखें आ रही थीं, आग भड़क रही थी। मैं चीख उठा, वो अभी जिंदा है। वो लड़की मुस्कुराई, मगर इस मुस्कुराहट में दुख था। हाँ, और जब तक सच सामने नहीं आएगा हम आज़ाद नहीं होंगे। अचानक दरवाज़ा बंद हो गया। कमरे में आग के शोले उभरने लगे, मगर गर्मी नहीं थी, सिर्फ रोशनी और चीखों की बाज़गश्त। मैंने आंखें बंद कर लें। जब मैंने आंखें खोलीं तो मैं हवेली के बाहर था। सुबह हो रही थी, मगर इस बार मेरे हाथ में कुछ था, एक पुरानी लोहे की कुंडी जली हुई। इस पर उंगलियों के निशानात थे, जैसे किसी ने इसे बाहर से पकड़ा हो। मैं सीधा गांव के थाने गया और वो कुंडी और वीडियो सबूत दिखाया। शुरू में सब ने मजाक समझा, मगर जब पुरानी फाइलें दोबारा खोली गईं तो कुछ गवाहान के बयानात मिले जो कभी शामिल ही नहीं किए गए थे। शाम तक खबर पूरे गांव में फैल गई। वो बूढ़ा आदमी गायब हो चुका था। मगर कहानी यहां खत्म नहीं हुई। इसी रात 3 बजे जब मैं अपने कमरे में बैठा था, मोबाइल की स्क्रीन खुद ब खुद रोशन हुई। एक नई वीडियो चलने लगी। इसमें वो बूढ़ा आदमी हवेली के अंदर खड़ा था, अकेला। पीछे वही सिया आंखों वाली लड़की आहिस्ता आहिस्ता इसकी तरफ बढ़ रही थी। वीडियो खत्म होने से पहले इसकी चीख गूंजी, और उसके बाद मुकम्मल खामोशी। मैंने खिड़की के शीशे में अपना अक्स देखा। इस बार मेरे पीछे कोई साया नहीं था, मगर जैसे ही मैंने पलक झपकी, शीशे पर राख से लिखा हुआ एक नया जुमला उभरा, एक और दरवाज़ा अभी बाकी है। वीरान हवेली का दरवाज़ा, सीज़न 6, आखिरी दरवाज़ा। बूढ़े आदमी के गायब होने के बाद गांव में अजीब खामोशी छा गई। लोग हवेली के करीब जाना छोड़ चुके थे। थाने वालों ने रस्मी कार्रवाई की, मगर कोई लाश ना मिली, ना कोई वाज़े सबूत। ऐसा लगता था जैसे ज़मीन ने इसे निगल लिया हो। मैंने सोचा शायद अब सब खत्म हो गया है, मगर मैं गलत था। इसी रात 3 बजे मेरी आँख खिली। इस बार ना कदमों की आवाज़ थी, ना दस्तक, सिर्फ मुकम्मल खामोशी। फिर आहिस्ता आहिस्ता मेरे कमरे की दीवार पर सिया धुआं सा फैलने लगा। धुआं एक दायरे की शक्ल इख्तियार करने लगा, जैसे कोई नया दरवाज़ा बन रहा हो। मेरे दिल की धड़कन तेज हो गई। दीवार पर राख से अल्फाज उभरे, आखिरी दरवाज़ा खोलो।
میں جانتا تھا کہ اگر میں نے اس بار پیچھے ہٹنے کی کوشش کی تو یہ سلسلہ کبھی ختم نہیں ہوگا۔ میں اٹھا اور دیوار کے قریب گیا۔ دھواں گھوم رہا تھا، اندر گہرا اندھیرا تھا۔ اچانک اس اندھیرے میں وہی لڑکی نمودار ہوئی، مگر اس بار اس کا چہرہ جلا ہوا نہیں تھا۔ وہ عام انسان کی طرح دکھ رہی تھی، آنکھوں میں اداسی تھی، غصہ نہیں۔ اس نے ہاتھ بڑھایا۔ اب فیصلہ تمہارا ہے۔ میں نے ہچکچاتے ہوئے اس کا ہاتھ تھام لیا۔ اچانک میں خود کو حویلی کے اسی کمرے میں پایا، مگر یہ وہی لمحہ تھا جب آگ لگائی جا رہی تھی۔ سب کچھ جیسے وقت میں منجمد تھا۔ وہ لوگ دروازہ بند کر رہے تھے، اندر خاندان چیخ رہا تھا۔ لڑکی نے کہا، اگر سچ مکمل سامنے نہ آیا ہم ہمیشہ اسی لمحے میں قید رہیں گے۔ میں نے ہمت کر کے آگے بڑھ کر دروازے کی کنڈی کو پکڑا، وہی کنڈی جو مجھے ملی تھی۔ جیسے ہی میں نے اسے ہٹایا منظر ٹوٹنے لگا۔ آگ کے شعلے رک گئے، چیخیں خاموش ہو گئیں، دروازہ آہستہ سے کھل گیا۔ وقت دوبارہ چلنے لگا۔ اچانک سب کچھ سفید روشنی میں ڈوب گیا۔ جب میں نے آنکھیں کھولیں تو میں حویلی کے باہر کھڑا تھا۔ سورج نکل چکا تھا۔ حویلی اب ویران نہیں لگ رہی تھی۔ دیواروں کے جلنے کے نشان غائب تھے۔ کھڑکیاں صاف تھیں، جیسے برسوں کا بوجھ اتر گیا ہو۔ میرے پیچھے وہ لڑکی کھڑی تھی۔ اس بار اس کے ساتھ اس کا خاندان بھی تھا۔ سب کے چہرے پرسکون تھے۔ اس نے آہستہ سے کہا، اب ہم آزاد ہیں۔ ایک ہلکی سی ہوا چلی، اور وہ سب دھند کی طرح تحلیل ہو گئے۔ میں نے گہری سانس لی۔ دل پہلی بار ہلکا محسوس ہو رہا تھا، مگر جیسے ہی میں واپس مڑنے لگا میری نظر حویلی کے اندر برآمدے کی دیوار پر پڑی۔ وہاں راکھ کا ایک چھوٹا سا نشان باقی تھا۔ میں قریب گیا تو اس میں سے ہلکی سی سیاہی ابھری، اور ایک مدھم سی سرگوشی سنائی دی۔ ہر کہانی کا انجام ایک نئی ابتدا ہے۔ میں خاموش کھڑا رہا۔ شاید یہ صرف وہم تھا، شاید نہیں، مگر ایک بات یقینی تھی، ویران حویلی کا دروازہ بند ہو چکا تھا۔ ہمیشہ کے لیے، شاید اگلے کسی کے لیے۔ ویران حویلی کا دروازہ، سیزن 7، واپسی کی بازگشت۔ میں نے قسم کھائی تھی کہ حویلی کی طرف دوبارہ نہیں جاؤں گا۔ سیزن 6 کے بعد سب کچھ ختم ہو چکا تھا۔ کم از کم میں یہی سمجھ رہا تھا۔ کئی مہینے گزر گئے۔ نہ 3 بجے آنکھ کھلتی، نہ دیواروں پر راکھ کے نشان بنتے۔ زندگی معمول پر آ گئی تھی۔ میں نے خود کو یقین دلا دیا کہ شاید وہ سب کسی ذہنی دباؤ کا نتیجہ تھا۔ پھر ایک رات بارش شروع ہوئی۔ تیز آندھی، بجلی کی کڑک اور کھڑکیوں سے ٹکراتی ہوا۔ میں بستر پر لیٹا تھا کہ اچانک موبائل کی اسکرین خود بخود روشن ہو گئی۔ کوئی کال نہیں، کوئی نوٹیفیکیشن نہیں، بس اسکرین پر ایک تصویر ابھری، ویران حویلی کی۔ میں جم گیا۔ تصویر نئی تھی۔ بارش میں بھیگی ہوئی حویلی، کھڑکی کے پیچھے ایک مدھم سایہ کھڑا تھا، اور نیچے صرف ایک جملہ لکھا تھا، ہم آزاد تو ہو گئے، مگر دروازہ نہیں۔ میرا دل زور سے دھڑکنے لگا۔ میں نے تصویر بند کرنے کی کوشش کی مگر اسکرین جم چکی تھی۔ اچانک تصویر میں حرکت ہوئی۔ سایہ کھڑکی سے ہٹا اور دروازے کی طرف بڑھنے لگا۔ پھر تصویر مکمل سیاہ ہو گئی۔ رات کے ٹھیک 3 بجے تھے۔ اس بار دستک نہیں ہوئی، بلکہ میرے کمرے کی دیوار پر وہی پرانا دائرہ بننے لگا، جیسے دھوئیں سے بنا ہوا دروازہ۔ مگر فرق یہ تھا کہ اس بار اس میں سے ٹھنڈی ہوا نہیں، بلکہ نم مٹی کی خوشبو آ رہی تھی، جیسے کوئی چیز زمین کے نیچے سے باہر آ رہی ہو۔ میں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی مگر آواز آئی، تم نے ایک سچ آزاد کیا۔ مگر سب نہیں۔ دھوئیں کے دروازے میں منظر ابھرا۔ حویلی کے نیچے ایک تہ خانہ۔ میں نے پہلے کبھی اسے نہیں دیکھا تھا۔ پتھریلی سیڑھیاں نیچے جا رہی تھیں۔ اندھیرا گھنا تھا مگر کہیں دور ہلکی سی سرخ روشنی جھلک رہی تھی۔ اگلی صبح میں خود کو روک نہ سکا۔ میں گاؤں کی طرف روانہ ہوا۔ حیرت انگیز طور پر کسی نے بھی مجھے حویلی کے قریب جانے سے نہیں روکا، جیسے اب وہ جگہ عام ہو گئی ہو۔
مگر جیسے ہی میں اندر داخل ہوا مجھے احساس ہوا کہ خاموشی پہلے سے زیادہ بھاری ہے۔ میں نے پورے گھر کی تلاشی لی۔ فرش کے ایک کونے پر لکڑی کا پرانا تختہ ذرا سا ڈھیلا تھا۔ جب میں نے اسے ہٹایا تو نیچے پتھریلی سیڑھیاں نظر آئیں۔ میرا سانس رک گیا۔ یہ وہی منظر تھا جو میں نے دھوئیں کے دروازے میں دیکھا تھا۔ میں آہستہ آہستہ نیچے اترا۔ ہر قدم کے ساتھ ڈانسز بڑھتی جا رہی تھی۔ دیواروں پر نمی تھی اور کہیں کہیں پرانے لوہے کی زنجیریں لٹک رہی تھیں۔ نیچے پہنچ کر ایک چھوٹا سا کمرہ تھا۔ بیچ میں پتھر کی ایک میز اور اس پر جلی ہوئی موم بتیاں۔ مگر سب سے خوفناک چیز دیوار پر بنی ہوئی تصویریں تھیں۔ ان میں صرف وہ خاندان نہیں تھا بلکہ گاؤں کے اور لوگ بھی تھے۔ مختلف سال، مختلف چہرے، جیسے یہ جگہ کئی دہائیوں سے کسی راز کو چھپا رہی ہو۔ اچانک پیچھے سے قدموں کی آواز آئی۔ میں مڑا مگر کوئی نہیں تھا۔ پھر دیوار پر سایہ ابھرا۔ وہ لڑکی نہیں تھی۔ یہ سایہ لمبا تھا، چوڑے کندھوں والا۔ اس کی آنکھیں سرخ چمک رہی تھیں۔ آواز گونجی۔ وہ صرف آغاز تھی۔ اصل دروازہ یہاں ہے۔ زمین ہلنے لگی۔ پتھر کی میز کے نیچے سے دراڑ پڑی اور ایک سیاہ خلا نظر آنے لگا۔ اس خلا میں سے سرگوشیاں آ رہی تھیں، کئی آوازیں ایک ساتھ۔ میں نے پیچھے ہٹنے کی کوشش کی مگر میرے قدم جیسے زمین میں دھنس گئے۔ سایہ قریب آیا۔ اس کی آواز سرد تھی۔ ہر نسل میں ایک دروازہ کھولنے والا ہوتا ہے۔ تم نے پہلا کھولا، اب دوسرا بھی کھولو گے۔ میرے ہاتھ خود بخود آگے بڑھے۔ خلا کے اندر اندھیرا نہیں تھا بلکہ چلتی ہوئی تصویریں تھیں۔ گاؤں کے لوگ، زمین کے سودے، غائب ہونے والے افراد۔ یہ سب ایک سلسلہ تھا، صرف ایک خاندان کی کہانی نہیں۔ اچانک مجھے احساس ہوا حویلی کبھی مسئلہ نہیں تھی، وہ صرف راستہ تھی۔ اصل راز زمین کے نیچے تھا۔ میں نے پوری طاقت لگا کر ہاتھ پیچھے کھینچ لیا۔ زمین کا لرزنا رک گیا۔ سایہ چیخا مگر اس کی آواز جیسے دور ہوتی گئی۔ سرخ آنکھیں مدھم ہوئیں اور کمرہ دوبارہ خاموش ہو گیا۔ میں تیزی سے اوپر بھاگا اور حویلی سے باہر نکل آیا۔ سورج چمک رہا تھا مگر میرے کانوں میں اب بھی وہی جملہ گونج رہا تھا، دوسرا دروازہ ابھی بند نہیں ہوا۔ میں نے آخری بار پیچھے موڑ کر دیکھا۔ حویلی کی کھڑکی میں اس بار لڑکی نہیں بلکہ وہی سرخ آنکھوں والا سایہ کھڑا تھا، اور اس کی مسکراہٹ بتا رہی تھی کہ کہانی ابھی باقی ہے۔